وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ هَذَا الْقُرْآنُ يُوَحِّدُنَا لِطَرِيقِ الْخَيْرِ يُوَجِّهُنَا اللَّهُ تَعَالَى أَنزَلَهُ وَرَسُولُ اللَّهِ مُعَلِّمُنَا نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة يونس یہ مکی سورت ہے اس سورة مبارکہ میں 109 آیات اور 11 رکوع ہیں کیونکہ اس سورة مبارکہ میں حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا گیا ہے اسی مناسبت سے اس سورہ مبارکہ کا نام سورہ یونس رکھا گیا اس سورت کا موضوع بنیادی طور پر عقائد اور ایمان کے بنیادی ارکان اور قرآن کریم کے حوالے سے خاص طور پر بحث کی گئی ہے اس سورہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے دو گروہوں کا تذکرہ کیا ایک گروہ جسے تکذیب کرنے والا کہا گیا اور دوسرا گروہ تصدیق کرنے والا قرار دیا گیا تکذیب کرنے والے گروہ کو کافر کہا جاتا ہے اور تصدیق کرنے والے گروہ کو مومن کہا جاتا ہے تو فرمایا کہ جو کافر ہیں تکذیب کرنے والا گروہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور جو تصدیق کرنے والے اہل ایمان ہیں ان کا ٹھکانہ جنت ہے اور پھر اس سورہ مبارکہ کے اندر کفار اور مشرکین کا ایک عجیب مطالبہ اس کا تذکرہ کیا گیا اور کہا گیا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے قرآن کریم کی آیات تلاوت کرتے ہیں وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن غير هذا أو بدله کہ جو ہمارے ساتھ ملاقات یعنی قیامت پر یقین اور اعتقاد نہیں رکھتے وہ یہ عجیب مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ اس قرآن کے علاوہ کوئی اور قرآن لے آئیں یا اس کو تبدیل کر لیں اس لیے کہ اس قرآن میں ہمارے بتوں کی مذمت کی گئی ہے اور ان کی شناخت اور قباحت بیان کی گئی ہے لہٰذا ہمیں یہ والا قرآن قابل قبول نہیں ہے تو قرآن کریم نے ان کے سامنے جہاں قرآن کی حقانیت کو بیان کیا وہاں صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت اور آپ کی عظمت کو بھی اور آپ کی نبوت کے دلائل کو بھی بیان کیا گیا اور کہا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے درمیان زندگی کے 40 سال گزارے اور آپ نے جب اپنی دعوت کا آغاز فرمایا تو آپ نے فاران کی چوٹی پہ کھڑے ہو کے سب سے پہلے لوگوں کے سامنے اپنی پرسنل لائف کے حوالے سے کوئسچن ریز کیا اور آپ نے فرمایا کہ میں نے زندگی کی 40 بہاریں تمہارے درمیان گزاری ہیں بتاؤ تم نے مجھے کیسا پایا تو ان سارے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیک زبان ہو کر کہا کہ ہم نے آپ کو صادق اور امین پایا آپ کی زبان سے کبھی جھوٹ ہم نے نہیں سنا آپ سچ بولنے والے ہیں آپ امانت دار ہیں یہی وجہ ہے کہ حضرت ابو سفیان ابھی تک ایمان نہیں لائے تھے وہ جب ہرقل کی بارگاہ میں گئے اور وہاں اس نے ان کو بلایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا کہ کیا تم نے ان کو کبھی جھوٹ بولتے ہوئے سنا ہے تو باوجود کافر اور مشرک ہونے کے ابو سفیان نے واضح طور پر اس حقیقت کا اظہار کیا اور کہا کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی جھوٹ بولتے ہوئے نہیں سنا تو ہرقل نے اس موقع پر وہ تاریخی جملہ کہا کہ جو شخص عام معاملات میں تمہارے ساتھ جھوٹ نہیں بولتا وہ اللہ کے بارے میں کیسے جھوٹ بول سکتا ہے تو یہ آپ کی حقانیت کی دلیل ہے اور پھر یہاں کہا گیا کہ یہ قرآن آپ اپنی طرف سے بنا کے نہیں لاتے آپ کسی سے پڑھ کے نہیں آتے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ کسی سے سیکھ کے نہیں آتے یہ اللہ کا کلام ہے یہ اللہ کا قرآن ہے
اور اس میں تبدیلی اور اس کو اس کے اندر کوئی تغیر اور کمی بیشی کا اختیار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں ہے، لہٰذا یہ مطالبہ بالکل سراسر غلط مطالبہ ہے، اور ان کو کہا گیا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان لائیں اور قرآن کریم کی تعلیمات کو فالو کریں. اور پھر یہاں پر قرآن کریم کے حوالے سے ان کو ایک چیلنج بھی کیا گیا اور کہا گیا کہ اگر تم یہ کہتے ہو کہ یہ قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے گھڑ کے لایا ہے تو تم تو تمہارے اندر اس دور کے سب سے بڑے شعراء اور سب سے بڑے ادیب پائے جاتے ہیں جن کو اپنے شعر اور ادب کے اوپر ناز اور فخر ہے، تم ان سب کو بلاؤ. قل ام یقولون افترا قل فأتوا بسورة مثلہ وادعوا من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین، اللہ کے علاوہ جس کو بھی تم بلا سکتے ہو بلاؤ، ان کو جمع کرو اور قرآن کریم جیسی ایک سورت بنا کر لے آؤ اگر تم اپنے دعوے کے اندر سچے ہو. تو یقین جانیے کہ قرآن کریم کا یہ چیلنج ان مکہ کے اور مدینہ کے اور حجاز کے ان عربوں کی دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھا گیا ہے کہ جو اپنے آپ کو بہت بڑا ادیب سمجھتے تھے، شاعر سمجھتے تھے، اور آپ ان کے ادب اور شعر گوئی کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ ہر سال ان میں شعر و شاعری کا مقابلہ ہوتا تھا اور قصائد لکھے جاتے تھے، اور جو سب سے ٹاپ درجے کا قصیدہ ہوتا تھا اسے مکہ مکرمہ میں بیت اللہ کی دیوار پر معلق کیا جاتا تھا اور کہا جاتا تھا کہ اس کے مقابلے کا کوئی اور قصیدہ نہیں، اور وہ قصیدہ اور وہ شعر کہنے والے شاعر کو سجدے کیے جاتے تھے. اور یوں مسلسل 7 قصیدے بیت اللہ کی دیوار کے اوپر لٹکائے گئے جن کو سبا معلقہ کہا جاتا ہے. تو وہ 7 یعنی قصیدے وہ شعر اور ادب کی معراج اور اعلیٰ درجے کے اوپر فائز تھے. ان میں سب سے جو آخری شاعر لبید تھے وہ بعد میں مسلمان ہوئے، تو ان سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اب تم شعر کیوں نہیں کہتے، تو انہوں نے عجیب جملہ ارشاد فرمایا ابعد القرآن، کیا قرآن کے نزول کے بعد بھی میں شعر و شاعری کروں گا؟ یعنی قرآن کریم ادب کا اور لغت کا وہ عظیم شاہکار ہے کہ اس کے سامنے بڑے بڑے شاعروں نے شعر تک کہنے چھوڑ دیے کہ قرآن کریم اب نازل ہو چکا ہے. تو یہ قرآن وہ عظیم کتاب ہے، قرآن نے کہا کہ یہ انسانوں کا بنایا ہوا کلام نہیں ہے، اگر انسانوں کا بنایا ہوا کلام ہوتا تو تم اس جیسا کلام بنا سکتے اور اس جیسی صورت بھی بنانے کے اوپر طاقت اور قدرت رکھتے. لہذا قرآن کریم نے ان کو یہ چیلنج کیا. اور پھر اس کے بعد قرآن نے 3 قصے ذکر کیے، ان میں سے پہلا حضرت نوح علیہ السلام کا، اور دوسرا حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کا، اور تیسرا واقعہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا تفصیل کے ساتھ اس سورہ مبارکہ میں ذکر کیا، اور اسی بنیاد پر اس سورہ مبارکہ کا نام سورہ یونس رکھا گیا. اور پھر اس سورہ مبارکہ کے آخر میں دوبارہ توحید کی دعوت دی گئی اور کہا گیا کہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہرایا جائے، وہ اکیلا ترے طرح اس کائنات کا مالک ہے، اسی کے سامنے جھکا جائے اور اسی کو اپنا معبود، اسی کو مشکل کشا اور اسی کو حاجت روا مانا جائے. اس کے بعد سورۃ الہود ہے. سورۃ الہود یہ مکی سورت ہے، اور اس سورہ مبارکہ میں 123 آیات اور 10 رکوع ہیں. اس سورہ مبارکہ کے آغاز میں قرآن کریم کی عظمت کو بیان کیا گیا اور فرمایا الف لام را کتاب احکمت آیاتو ثم فصلت من لدن حکیم خبیر اللہ تعبدو الا اللہ. قرآن کی عظمت بیان کرنے کے بعد توحید کا عقیدہ بیان کیا گیا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت مت کرو، اور اننی لکم منہ نذیر و بشیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا تذکرہ کیا گیا. ابتدائی 2 آیات کے اندر توحید اور رسالت کا تذکرہ کیا گیا، اور پھر اس کے بعد اللہ کی عظمت بیان کرتے ہوئے مشرکین اور منافقین کے جو اسلام کے خلاف سازشیں تھیں اور وہ باہمی آپس میں بیٹھ کر
جو گفت و شنید کرتے تھے اور سازشیں کرتے تھے ان کو اس سے منع کیا گیا اور کہا گیا کہ تم اللہ سے کسی بھی معاملے میں چھپ نہیں سکتے۔ منافقین اور مشرکین آپس میں سینے ٹیڑے کر کے چھپ کے اوپر چادریں ڈال کے اسلام کے خلاف سازشیں کرتے تھے۔ تو قرآن نے کہا اَلَا اِنَّهُمْ يَثْنُونَ صُدُورَهُمْ لِيَسْتَخْفُوا مِنْهُ، وہ اپنے سینوں کو ٹیڑھا کرتے ہیں تاکہ وہ اللہ سے چھپ جائیں۔ اَلَا حِينَ يَسْتَغْشُونَ ثِيَابَهُمْ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ، کہ وہ جو چھپاتے ہیں یا جو ظاہر کرتے ہیں اللہ سب سے واقف ہے، اللہ سب کچھ جانتا ہے، اس لیے وہ اللہ سے چھپ نہیں سکتے۔ اور پھر یہاں وہ عقیدہ بھی بیان کیا گیا اور کہا کہ زمین کے اوپر جتنی رینگنے والی چیزیں ہیں ان سب کا رزق اللہ نے اپنے ذمے لے رکھا ہے۔ وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ، یہ سب اللہ کے قبضے قدرت میں ہے۔ اور پھر قرآن کریم کے حوالے سے دوسرا چیلنج یہاں سورہ ہود میں مشرکین اور منافقین کو کیا گیا اور کہا گیا اَمْ يَقُولُونَ افْتَرَا، تم یہ کہتے ہو کہ یہ قرآن آپ نے اپنی طرف سے گھڑ لیا۔ قُلْ فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ وَادْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ اِن كُنتُم صَادِقِينَ، کہ تم اس قرآن جیسی 10 صورتیں بنا کے لے آؤ۔ قرآن کریم میں 3 مقامات پر ان کو اس طرح کا چیلنج کیا گیا۔ پہلے فرمایا کہ اس قرآن جیسا کوئی قرآن لے کر آؤ، جب وہ اس پر قادر نہیں ہوئے تو قرآن نے کہا کہ اس جیسی 10 صورتیں بنا کے لے آؤ۔ جب انہوں نے اس چیلنج کو بھی قبول نہیں کیا تو قرآن نے کہا کہ اس قرآن کی چھوٹی سے چھوٹی سورت جیسی کوئی ایک سورت بنا کے لے آؤ، وہ اس کے اوپر بھی قادر نہیں ہوئے۔ اور پھر کہا گیا کہ یقیناً یہ قرآن اللہ کی لاریب اور آخری کتاب ہے اور یہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتاب ہے، اس میں شک و شبے کی ذرہ برابر بھی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس کے بعد سورہ ہود میں مختلف انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات ذکر کر کے اہل ایمان کو دعوت فکر دی گئی اور ان کو کہا گیا کہ تم سے پہلی قومیں قوت میں، طاقت میں، عمر میں، حشمت میں، عظمت میں وہ تم سے بڑھ کر تھی، لیکن اس کے باوجود اللہ کی نافرمانی کی تو اللہ کا عذاب ان پر آیا اور ان کا نام و نشان مٹ کر رہ گیا۔ لہٰذا تم بھی اگر اللہ کی نافرمانی کے راستے پہ چلتے رہو گے اور اللہ کو راضی نہیں کرو گے تو تم بھی اللہ کے عذاب کے مستحق ٹھہر سکتے ہو۔ لہٰذا توبہ کرو، استغفار کرو، اللہ کی طرف رجوع کرو اور اللہ کی نافرمانی والی روش سے باز آ جاؤ۔ اسی میں تمہارے لیے نجات ہے، اسی میں تمہارے لیے فلاح ہے اور اسی میں تمہارے لیے کامیابی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ هَلَ الْقُرْآنَ